ਮੈਂ
اپنی امام زمان آ رہا اسلام کو نہیں بچایا بیچ رہے ہیں ہر پوری زبان کے پورے دعوے کو غلط کرے سی سکی آخر والا کوئی لوگ ہر کوئی اپنی اپنی پوری زبان کے نال اقرار کرے سی جی میرے نال فلاں مقام تے اقرار میں فلاں مقام تے مسئلہ سمجھیو فلاں مقام تے تشریف دینا ہے تے حکا تلا ترمیو ساری گل کے کریں دے رہ گئے ہیں لیکن اے کاش با میں سنگے کرنا سرکار عبداللہ کتنے
ریال کا دور ہے جناب جناب روشاید اندر داخل ہو گئے کچھ
کچھ توقف دے بعد عمر بن حجاج وہاں پہ دیکھ کے آدھے لوگوں اے دے ساؤی تو کوئی بزرگوار آئی کرتے ہیں تو آدم کیا لے گئے زمانہ دنیا بیٹھے آسا بیٹھے تو
بیٹھے اوکھی آفت ہے بچہ مرا پہ یار کوئی نہیں خیر آوے تمہیں کو بلہائی لے بن آیا پتہ نہیں کہے چچو لے اون نال ایک تو میں پیدل آوے آیا سواری نہیں نال بجی کی ہوتا ہے تے پتہ نہیں سند جے راہ دائیں دے کرے Yeah.
ਤਕਲੀਫ ਨੇ ਮਨ ਦੀ ਪੂਰੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕੋਈ ਜਾਣ ਤਰੀ ਦਾ